بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہر حاجت پوری ہونے کا وظیفہ، ہر جائز حاجت کے لیے یہ وظیفہ کارآمد ہے. جو بھی آپ کی حاجت ہو اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے نماز فجر کے بعد درود ابراہیمی 60 مرتبہ پڑھیں، نماز ظہر کے بعد 50 مرتبہ پڑھیں، نماز عصر کے بعد 40 مرتبہ، نماز مغرب کے بعد 30 مرتبہ اور نماز عشاء کے بعد 20 مرتبہ پڑھیں. 41 دن تک آپ یہ دعا، یعنی یہ جو درود پاک ہے، یہ بلا ناغہ پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا کرم فرمائے گا اور آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.